व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम सूरतुल हाक़्क़ा का बकिया हिस्सा पढ़ेंगे। आपसे गुजारिश है कि आप इस सबक को सुने और बार बार सुने और सुनकर अपनी तजवीद की गलतियों को दुरुस्त करें, क्योंकि ये कुरान पाक का पढ़ना और सीखना ये शैतान जो हमारा अज़ली दुश्मन है और नफ्स जो हमारी ख्वाहिशात है उसके ख़िलाफ़ एक तरह से जंग है, और ये जंग हमने उनके ख़िलाफ़ जीतनी है इंशाअल्लाह। और इस जंग को जीतने का हल ये है कि हम ये अज़म कर लें कि हमारी तबीयत माने या ना माने, हमारा दिल चाहे या ना चाहे, हमें बस अल्लाह की माननी है। क्योंकि जन्नत अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करने से, अपनी ख्वाहिशात की इत्तिबा करने से नहीं मिलती। जन्नत मिलती है अत्क़ीउल्लाह व अत्क़ीउर रसूल से। तो लिहाजा अपनी मसरूफ़ियात के ख़त्म होने का इंतज़ार मत कीजिए, क्योंकि ये मसरूफ़ियात आखिर दम तक आपका पीछा नहीं छोड़ेंगी। ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी लेकिन मसरूफ़ियात ख़त्म नहीं होगी। तो इन्हीं मसरूफ़ियात में से 10 से 15 मिनट अपने कुरान के लिए ज़रूर ज़रूर निकालें और कुरान पाक की इस तिलावत को सुने और सुनकर अपनी तजवीद की गलतियों को दुरुस्त करें और आगे शेयर भी ज़रूर करें ताकि बाकी सुनने वाले भी अपनी गलतियों को दुरुस्त कर सकें। मैं ये बात दावे से कह सकती हूँ कि 90% ऐसी गलतियाँ हैं कि जो हम कर जाते हैं और हमें उनका एहसास या अंदाज़ा भी नहीं होता कि हम क्या गलतियाँ कर चुके हैं। तो हज़ारों घंटे सोशल मीडिया पर ज़ाया करने के बजाय 10 से 15 मिनट अपनी कुरान पाक को दीजिए, इस वीडियो को देखें और देखकर अपने कुरान पाक की गलतियों को दुरुस्त करें। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अम्मा मन ऊतिय किताबहु बिशिमालिही फ़यक़ूलु या लैतनी। आयत के बड़े होने की वजह से आयत के दरमियान में हम वक़फ़ कर लेंगे, और वक़फ़ करने का तरीका कि आखिरी हर्फ को साकिन कर दें। पहला कायदा ये है, और दूसरा कायदा ये है कि अगर वो लफ्ज़ साकिन पहले से ही हो तो उसको ऐसे ही पढ़ेंगे जैसे लिखा हुआ है, लेकिन वक़फ़ करने के साथ साथ आपकी आवाज़ और सांस दोनों ख़त्म हो जाए। यानी या लैतनी लम ऊता किताबिया रुकिए और फ़ौरन अगला लफ्ज़ शुरू कर दिया, ऐसे नहीं करें, बल्कि सांस और आवाज़ को 1 मिनट के लिए ख़त्म कर दें और फिर नए सांस के साथ और नई आवाज़ के साथ पढ़ें। तो मेरी इस आयत को ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा कि बड़ी आयत होने की वजह से जब मैंने वक़फ़ कर लिया तो फिर मैंने आगे आयत कैसे शुरू की। व अम्मा मन ऊतिय किताबहु बिशिमालिही फ़यक़ूलु या लैतनी लम ऊत किताबियह। जी, व अम्मा में मीम मुशद्दद है और मीम मुशद्दद पर हमेशा गुन्ना होता है, इसलिए हम यहाँ पर गुन्ना करेंगे। और गुन्ना एक अलिफ की मिक़दार नाक में आवाज़ छुपाने को गुन्ना कहते हैं। मन की नून साकिन पर हम गुन्ना नहीं करेंगे, क्योंकि नून साकिन के बाद हरूफ़ हल्की जो कि 6 हैं, हमज़ा हा, आइन हा, गैन खौ, उनमें से हमज़ा आ गया है, तो इस नून साकिन पर गुन्ना नहीं करेंगे। अब कुछ लोगों के ज़हन में ये सवाल आ जाए कि ये तो अलिफ़ है और मैं हमज़ा कह रही हूँ, तो फिर हम इसका जवाब ये देंगे कि नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 4 में हम ये कायदा पढ़ चुके हैं कि जिस लफ्ज़ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश या जज़म आ जाए, नून के ऊपर जो मुड़ी हुई अलामत है उसे जज़म कहते हैं। तो ये जज़म की अलामत अलिफ़ पर आ जाए या ज़बर ज़ेर पेश आ जाए तो उस सूरत में फिर ये अलिफ़ नहीं रहता, बल्कि यह क्या हो जाता है, हमज़ा बन जाता है।
اس وجہ سے ہم نے کہا کہ نون ساکن کے بعد حمزہ آ گیا ہے حروف حلقی میں سے، تو اس نون ساکن پر غنہ نہیں کریں گے اور ایسے پڑھ جائیں گے من اوتیا، اوتیا کو کھینچ کر پڑھیں گے اوتیا کتابہ بشمالہ، ایسے نہیں پڑھیں گے۔ ان چھوٹی چھوٹی غلطیوں کا خیال رکھ کر پڑھے۔ اوتیا میں واو ساکن سے پہلے پیش آ گیا تو واو مدہ ہے، اس لیے ہم کہیں گے ایک الف کے برابر کھینچیں گے اوتیا کتابہ، ہو کو بھی کھینچیں گے کیونکہ ہا کے اوپر الٹا پیش ہے، کتابہ بشمالہ کی ہا کے نیچے زیر ہے، اس کو بھی کھینچیں گے ہا کے نیچے زیر ہونے کی وجہ سے، ایسے پڑھیں گے من اوتی کتابہ بشمالہ فیقول یا لیتنی، نی کو بھی کھینچیں کیونکہ یا نون ساکن سے پہلے زیر آ گئی تو یا مدہ ہو گیا، اور یا مدہ کو بھی ایک الف کے برابر کھینچتے ہیں۔ لم اوتا، یہاں بھی واو کو کھینچیں گے اوتا کتابیہ، لم اوتا کتابیہ غلط ہے، لم اوتا کتابیہ غلط ہے اور صحیح ہے اوتا کتابیہ، کتابیہ کہیں گے کتابیہ نہیں کہیں گے، الف نہیں پڑھیں گے بلکہ ہا پڑھیں گے۔ اوتا میں کیوں کھینچیں گے؟ کیونکہ واو ساکن سے پہلے پیش آ گیا، اور واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے تو واو مدہ، اور واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ آیت کو دوبارہ سن لیں کہ صحیح طریقہ اس آیت کو پڑھنے کا کیا ہے۔ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ۔ مخارج کا علم ہونا اور ایسے ہی قواعد کا علم ہونا، صفات کا علم ہونا، اسی کا نام تجوید ہے۔ تو ان چیزوں کو سیکھ کر پھر قرآن پاک کی تلاوت کریں تاکہ آپ صحیح تجوید کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کر سکیں۔ آپ کو قواعد کا معلوم ہوگا تبھی آپ نون ساکن پر غنہ نہیں کریں گی، آپ کو قواعد کا علم ہوگا تبھی آپ میم ساکن پر غنہ کریں گی، آپ کو قواعد کا علم مخارج کا علم ہوگا تبھی آپ قاف کہیں گے، کاف فیقولو نہیں کہیں گے بلکہ صحیح لفظ کیا ہے فیقولو، قولو۔ آپ کو صحیح مخارج کا علم ہوگا تو آپ قاف نہیں پڑھیں گی بلکہ کاف پڑھیں گی، کتابیہ۔ تو ان سب چیزوں کا علم رکھنا ضروری ہے تاکہ آپ صحیح تجوید کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کر سکیں، اور صحیح تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا ہی خیر و برکت کا باعث ہے۔ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ، دال حروف قلقلہ میں سے ہے، سو قلقلہ کر کے پڑھیں گے، اور قلقلہ کے معنی ہے حرکت کرنے کے، یعنی آپ جب حروف قلقلہ ادا کریں تو مخرج میں ہلکی سی جنبش ہوتی ہے اور آواز پلٹ کر بھی آتی ہے، ایسے پڑھیں گے وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ یا لیتہا کانت القاضیہ، یا لیتہا کانت القاضیہ، ما اغنی عنی مالیہ۔ ما اغنی میں کون سی مد ہے؟ اس مد کا نام مد منفصل اور مد جائز ہے۔ ہمیں کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ حروف مدہ جو کہ الف مدہ ہے، الف سے پہلے زبر آ گیا تو الف مدہ، حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے۔ ما ایک لفظ ہے اور اغنا دوسرا لفظ ہے، حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے، اس وجہ سے اس کو مد منفصل اور مد جائز کہیں گے، اور اس مد کو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، ایسے کہیں گے ما اغنی عنی مالیہ، ہلاکہ۔ مخارج کا خیال رکھ کر پڑھیں گے، یہ ہا حلق کا آخری جو سینے کی طرف ہے اس سے نکلتی ہے، اس ہا کی جگہ ہا نہیں پڑھیں گے، ایسے کہیں گے ہا کو واضح کر کے ہلک عنی سلطانیہ خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ، ایسے رکیں گے صلوہ۔ اس کو ہم نے اتنا زیادہ کیوں کھینچا؟ کیونکہ یہاں پر مد وقفی اور مد عارضی ہو رہا ہے۔ ہمیں کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ حروف مدہ کے بعد مد وقفی اور مد عارضی کا ہمیں ایسے پتہ چلا
کیونکہ واو ساکن سے پہلے پیش آ گیا تو واو مدہ ہے، اور واو مدہ کے بعد آخری لفظ ہا ہے اور ہا کے اوپر پیش ہے۔ تو جب ہم نے اس لفظ کے اوپر وقف کیا تو وقف کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آخری حرف کو ہم ساکن کر دیں گے۔ تو یہاں پر سکون کس کی وجہ سے آیا؟ ہا کے اوپر وقف کی وجہ سے۔ تو حروف مدہ کے بعد اگر سکون آ جائے وقف کی وجہ سے تو وہاں پر مد ہوگی، یعنی اس کو کھینچ کر پڑھیں گے، اور کتنا کھینچیں گے؟ 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، اور اس مد کا نام ہوگا مد وقفی اور مد عارضی۔ تو ہم اسے صلو 1 الف کے برابر نہیں کھینچیں گے، بلکہ 1 الف سے زیادہ مقدار کھینچیں گے، یعنی 3 الف کے برابر کھینچیں گے، اور ایسے پڑھیں گے ثم الجحیم صلوہ۔ امید ہے آج کا سبق آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ کو کچھ سمجھ میں نہ آئے تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔